نے طے کی، اس طرح سے منزلیں گر گئے، گر کر اٹھے، اٹھ کر گرے، پھر اٹھ گئے، پھر اٹھ کر چلے، پھر چل پڑے. اللہ تعالیٰ شفیع بندے کو اس سے کہا بچنا اور کون ساتھ گریو پت کرن بے تو بے سملیو بے گریو بے کرن بار بار اللہ تعالیٰ پانے مدد نصرت کرن پتا. اس لیے کہ بندے مومن مایوس گسن کیا، مایوسی ہوں شکار گسن کیا. اکثر جوان امت مسلم مایوس گمی، بالکل مایوس گمی اوشی بالکل تمن غلاطن من مبتلا وہو گمان سے بچن انسان کا کیا دبا ناس ہے مکلے جوانی ہشی کتا ہوئے وائش بس یتک آش ادک آش مکلے کرن نافرمانی کرن گناہ کرن غلاز کات مسلس پر وائی بخش پروردگار وائی گویس فلانی گلتی اس پر بخشی پروردگار. اس لیے چھوئی یہاں زندگی گزارے جمن چن شیطان جمن پات فیر نکے. اس لیے کرے حضرت رسول پاک علیہ تیز آش تیز امید اس امت اس کہ بندہ مومن این گنے کس حالت سمت گسن خدا سے مایوس گسن کی ہر کس گسن مایوس گسن. بہرحال بہت عرض کریں امید گھ بندہ مومن بے انتہا آج سے امید گھس پروردگار سن قرآن پاک بے انتہا مقام پر یہ آیت نازل کر یہ مضمون بیان کرن کہ خدا سن رحمت سکنی ہو خدا سے بے انتہا رحمان بسم اللہ الرحمن کیا سے بڑھنے تھے سورہ گڈن قرآن گڈن جی آیت بسم اللہ کریو تمس پروردگار سے ناؤ سے شروع الرحمن الرحیم یہ جو دشوے سے گئے مبالغہ یہ بے انتہا مہربان بے انتہا رحم کرن وہ سمجھا یعنی اج گن چی آیت میں اللہ تعالیٰ کیا دیوان دلاس مدار دیوان گن چی آیت میں پنی رحمت آش دانا ہونے میں نے بندو تو چھو تمس پروردگار سے تعلق یہ رحمان دشو رحیم دشو الرحمن علم القرآن خلق الانسان انسان مولم شو کم شو پود کرن الرحمن بے انتیا رحم کرن وے شو پود کرن اس بے انتیا رحم کرن وے شو بے انتیا مہربان شو سمجھ آتا ہے. اس لیے کہ بندے مومن مایوس گسن قرآن پاک اچھا آیت چھس میں تلاوت کر خود بس مس قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم تو یہ ونیو ہاتھ میں انتیمن بنن یمو پنن نفسن پر پنن زندگی پر بے انتہا ظلم کر زیادی دی کر یمو ملو لا تقنتو من رحمت اللہ او میں نے گناہ گار بنو خطا کار بنو میں نے رحمت دش مگشو تو نا امید کی اچھواری مفسرین و شاہین نزول بیان کر میں